صبر و ضبط و عزم و اشار و وفا کیا ہے مسلسل ایک ماں کی یہ تہے دل سے دعا کیا ہے علی جیسا تجھے شوہر ملا ام البنی دیکھو علی جیسا تجھے شوہر ملا ام البنی دیکھو نہیں یہ جانتا تقدیر میں کوئی لکھا کیا ہے نہیں یہ جانتا تقدیر میں کوئی لکھا کیا ہے اور ابھی ام البنی کے بد سے جو آنے والا ہے ابھی ام البنی کے بطن سے جو آنے والا ہے تمہارا یہ بھی ایک بیٹا جناب فاطمہ کیا ہے تمہارا یہ بھی ایک بیٹا جناب فاطمہ کیا ہے او امام وقت کی ام البنی تعظیم کرتی ہیں امام وقت کی ام البنی تعظیم کرتی ہیں زمانہ دیکھ لے یہ احترام مرتضیٰ کیا ہے زمانہ دیکھ لے یہ احترام مرتضیٰ کیا ہے علی نے جس کو مانگا ہے نمازوں میں دعا کر کے علی نے جس کو مانگا ہے نمازوں میں دعا کر کے بتا دے گا ابھی غازی جہاد کربلا کیا ہے بتا دے گا ابھی غازی جہاد کربلا کیا ہے اور رہیں ایک خانے رہیں ایک خادمہ بن کر کے ایوان امامت میں رہی ایک خادمہ بن کر کے احوان امامت میں نہیں محسوس ایک ماں کو ہوا چھوٹا بڑا کیا ہے نہیں محسوس ایک ماں کو ہوا چھوٹا بڑا کیا ہے اور مجھے ایک شعر دل ماں منتخب کرنا ہے اس باعث مجھے ایک شعر دل ماں منتخب کرنا ہے اس باعث بڑے بھائی کا اس رشتے میں دیکھیں مشورہ کیا ہے بڑے بھائی کا اس رشتے میں دیکھیں مشورہ کیا ہے علی کے گھر میں جب آئیں تو پھر باہر علی کے گھر میں جب آئیں تو پھر باہر نہیں نکلی علی کے گھر میں جب آئیں تو پھر باہر نہیں نکلی بتانا چاہتی ہیں دہر میں شرم و حیا کیا ہے بتانا چاہتی ہیں دہر میں شرم و حیا کیا ہے پڑھا جب عرش پہ ام البنی کا عقد حیدر سے ہوا جب عرش پہ ام البنی کا عقد حیدر سے ہوا جب عرش پہ ام البنی کا عقد حیدر سے زمانہ دیکھ لے زمانہ دیکھ کے حیرت میں ہے قدرت نے زمانہ دیکھ کے حیرت میں قدرت نے کیا کیا ہے زمانہ دیکھ کے حیرت میں قدرت نے کیا کیا ہے جو اپنے چار بیٹوں کو حوالے دین کے کر دے جو اپنے چار بیٹوں کو حوالے دین کے کر دے زمانہ دیکھ لے ام البنی کا حوصلہ کیا ہے زمانہ دیکھ لے ام البنی کا حوصلہ کیا ہے جو اپنے چار بیٹوں کو حوالے دین کے کر دے زمانہ دیکھ لے ام البنی کا حوصلہ کیا ہے اور دیکھیے گا کہ وہ باتیں اور کی عیسیٰ مسیحائے زمانہ ہے وہ باتیں اور کی عیسیٰ مسیحائے زمانہ ہے وہ باتیں اور کی عیسیٰ مسیحائے زمانہ ہے بتائے گی مگر کرب و بلا خاک شفا کیا ہے بتائے گی مگر کرب و بلا خاک شفا کیا ہے اور حیات ساقی کوثر میں بادے فاطمہ زہرا حیات ساقی کوثر میں بادے فاطمہ زہرا علی سے پوچھئے ام البنی کا مرتبہ کیا ہے علی سے پوچھئے ام البنی کا مرتبہ کیا ہے دیکھیے کہ لٹا کے اپنا سب کچھ اور کرے پھر شکر کے سجدے لٹا کے اپنا سب کچھ اور کرے پھر شکر کے سجدے ذرا ام البنی کی دیکھیے شان عطا کیا ہے ذرا ام البنی کی دیکھیے شان عطا کیا ہے اور کیا ہے آپ نے رشتہ نمایاں خان وادے میں کیا ہے آپ نے رشتہ نمایاں خان وادے میں سمجھ میں کچھ نہیں آتا یہ مولا فلسفہ کیا ہے سمجھ میں کچھ نہیں آتا یہ مولا فلسفہ کیا ہے اور خبر ایک ماں نے جب پائی ہے بیٹے کے گزرنے کی کہا رو رو کے اے مالک بتا یہ ماجرا کیا ہے اور بقیے میں یہی ام البنی کہتی تھی رو رو کر بقیے میں یہی ام البنی کہتی تھی رو رو کر میرے معبود میری زندگی میں اب بچا کیا ہے میرے معبود میری زندگی میں اب بچا کیا ہے
رہی کل تین سالہ پانچ ہفتے کربلا کے بعد رہی کل تین سالہ پانچ ہفتے کربلا کے بعد کہ غم بیٹوں کا دل پہ ایک ماں نے لے لیا کیا ہے کہ غم بیٹوں کا دل پہ ایک ماں نے لے لیا کیا ہے اور دیکھیے کہ ایک بار صلاۃ بھیج دیں ہوئی ہے ختم عباس دلاور پر علمداری وفا کے واسطے کرب و بلا میں اب بچا کیا ہے علی کے خانوادے میں سبھی روتے ہیں یہ کہہ کر سوائے رنج و غم کے اور دنیا نے دیا کیا ہے اور دیکھیے کسی خاتون کی رحلت ہوئی احمد یہ لگتا ہے زمانے بھر کی یہ بدلی ہوئی آب و ہوا کیا ہے زمانے بھر کی یہ بدلی ہوئی آب و ہوا کیا ہے